بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. آج ایبٹ آباد الیکٹرانک میڈیا ایسوسیشن کے زیر اہتمام الحمدللہ ہم دو عمرے کے ٹکٹ کی قراندازی کریں گے, جس میں ہمارے 28 جو ایبٹ آباد الیکٹرانک میڈیا ایسوسیشن کے ممبران ہیں اس میں سے دو خوش نصیب جو ہیں عمرے کی سعادت حاصل کریں گے. تو اس تقریب کا باقاعدہ آپ کو احوال دکھاتے ہیں. سارے برابر اسی کی رکھ
سارے جو ساسی تے بھی اپنا جو پہلا ٹکٹ اے ناصر بس کے دسا انشاءاللہ تے جدوں کو سیادت ہوے تو کہ خوبصورت اور رحمتوں سے بھری جو تقریب ہے اس میں آج 28 ایبٹ آباد الیکٹرانک میڈیا ایسوسی ایشن کے ممبران کے نام ڈالے گئے عمرے کی قراندازی کے لیے، جس میں سے دو خوش نصیب